आजम साहब इतने बेबस नज़र आए, लगता था कि वो किसी टिम्बकटू रिपब्लिक के वज़ीर आज़म हैं। अगर वो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जो एक एटमी ताकत है उसके बहादुर वज़ीर आज़म हैं, जितना कि वो दावा करते हैं कि आज़ाद खारजा पॉलिसी पे अमल कर रहे हैं और उन्हें आज़ाद खारजा पॉलिसी की सज़ा दी जा रही है, तो फिर उन्होंने हिम्मत क्यों नहीं की कि बताते कि उन्हें किसने ख़त लिखा है और क्या धमकी दी है। ये भी उसी तरह का ड्रामा था जैसे कि 2 साल तक न्याजी साहब कौम को 35 पंक्चर सुनाते रहे कि 35 पंक्चर लगाए गए हैं 2013 के इलेक्शनों में, और जब अदालत में उन्हें पूछा गया कि अब 35 पंक्चरों की तफसील बताएं, तो पता चला कि किसी ने उनके कान में फूंक मारी थी और उन्होंने उस खबर को नशर कर दिया और उसका कोई सबूत उनके पास नहीं था। इसी तरह मुझे यकीन है कि इस ख़त के बारे में भी जब कहीं उनसे इस्तफसार होगा तो पता चलेगा कि किसी राह चलते ने उनके हाथ में कोई फ़ोटोकॉपी दे दी थी जिसके ऊपर आलमी साजिश की एक कहानी बना के अपनी डूबती हुई हुकूमत को बचाने की कोशिश की गई। लेकिन कल एक बड़ी अहम बात जो वज़ीर आज़म साहब ने जलसे में अपने तकरीर में की, उसका ताल्लुक़ बराह रास्त इस सदारती रेफरेंस के साथ है कि जो आज सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर गौर है। कल इमरान नियाज़ी साहब ने कहा कि मैं उम्मीद करता हूँ कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के MNAs उनका ज़मीर जागेगा और वो तहरीक अदम एतमाद के ख़िलाफ़ जो मेरे हुकूमत के ख़िलाफ़ पेश की गई है उसमें अपोजिशन का साथ नहीं देंगे और हुकूमत के साथ खड़े होंगे। यानी कि वज़ीर आज़म साहब अपोजिशन के अरकान को ये दावत दे रहे हैं कि वो अपने ज़मीर की पुकार पे अपोजिशन की नो कॉन्फिडेंस मोशन को छोड़कर उनके साथ खड़े हों। लेकिन अगर उनके अपने MNAs अपने ज़मीर की आवाज़ पर अपोजिशन के तहरीक अदम एतमाद को वोट देंगे तो वो ज़मीर फ़रोश हैं। क्या ये खुला तज़ाद नहीं है कि आप अगर पंजाब के अंदर मुस्लिम लीग नून के MPs को तोड़ें, उन्हें इनहराफ कराएं अपनी पार्टी से, उन्हें आप डेवलपमेंट फंड्स दें, उनके साथ आप हॉर्स ट्रेडिंग करें, वो आपके लिए हलाल है, वो ज़मीर की आवाज़ है। लेकिन अगर कोई हुक्मरान जमात का रुकन असम्बली आपकी पॉलिसियों से तंग आकर अपना प्रोटेस्ट दे के अपोजिशन के साथ खड़ा हो, जहाँ के उसे मालूम है कि हुकूमत की सख्तियों का निशाना बनेगा, वो ज़मीर फरोशी है। तो इमरान खान साहब अपनी जेब से अपनी मर्ज़ी का ज़ाब्ता, अपनी मर्ज़ी का अखलाकियात निकालते हैं और जो उन्हें सूट करता है उसको एक आला दर्जे की रियासत मदीना की लेबल लगा के कौम के सामने पेश कर देते हैं। मैं समझता हूँ कि ये झूठ और फ्रॉड का वक्त गुज़र चुका है। इस हुकूमत ने पाकिस्तान की मईशत का, पाकिस्तान की आलमी स्टैंडिंग का, पाकिस्तान के अंदरूनी इत्तेहाद और सलामती का जितना नुकसान किया है वो नाकाबिले तलाफ़ी है। और अब इमरान साहब मुल्क के अंदर एक सियासी हिजान अपने हमायतियों में पैदा करके मुल्क को जत्थों के तशद्दुद और इन सियासी इंतहा पसंदी की तरफ धकेल रहे हैं। उनसे बेहतर कोई नहीं जानता कि मैच स्टेडियम में तमाशाई भरने से नहीं जीता जाता। मैच जीतने के लिए खान साहब आपको पिच पे खड़े होकर विनिंग स्कोर करना होता है और विनिंग स्कोर 172 है। अगर आप 172 का विनिंग स्कोर की इनिंग नहीं खेल सकते तो आप स्टेडियम के अंदर पूरी दुनिया के तमाशाई ला के खड़े कर दें, आप मैच हार चुके हैं। क्योंकि आप कौमी असम्बली में
اراکین کی اکثریت کا اعتماد کھو چکے ہیں۔ آپ کے اپنے اتحادی آپ کی حمایت کرنے سے ہچکچا رہے ہیں۔ آپ کے اپنی جماعت کے اراکین آپ کی عوام دشمن پالیسیوں سے نالاں ہیں۔ اگر آپ واقعی سپورٹس مین تھے تو آپ کو سپورٹس مین شپ کا مظاہرہ کرتے ہوئے اب تک خود کو ریٹائرڈ ہرٹ کر لینا چاہیے تھا، یا آپ اپنے آپ کو ٹیم سے نکال چکے ہوتے، کیونکہ جو بھی کھلاڑی پرفارم نہیں کرتا اس کی جگہ سٹیڈیم کے اندر پچ پہ نہیں ہوتی، اسے دوبارہ نیٹ پریکٹس کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ خان صاحب، آپ بار بار فیل ہوئے ہیں 4 سالوں میں، آپ کو پھر نیٹ پریکٹس کی ضرورت ہے۔ جائیے نیٹ پہ جائیے، دوبارہ اپنی ٹیم تلاش کریں، پاکستان کے مسائل کے حل کو غور کرنے کے لیے اپنے نئے تھنک ٹینک بنائیں، ان تھنک ٹینکس کو برطرف کریں جنہوں نے آپ کو یہ مشورے دیے ہیں کہ آئی ایم ایف کی غلامی کرو، جنہوں نے آپ کو مشورے دیے کہ روپے کو لڑکا دو، جنہوں نے آپ کو مشورے دیے کہ پالیسی ریٹ دگنا کر دو، جنہوں نے آپ کو مشورہ دیا کہ اسٹیٹ بینک گروی رکھ دو، جنہوں نے آپ کو مشورہ دیا کہ کشمیر سرنڈر کر دو، جنہوں نے آپ کو مشورہ دیا کہ لوگوں پہ مہنگائی کا عذاب توڑ دو، ان سب مشیروں کو مرغا بنائیں، دوبارہ نیٹ پریکٹس کریں۔ اگر آپ کے پاس کوئی اور متبادل پروگرام ہو تو قوم کے سامنے پیش کریں، لیکن آپ کے 4 سال کی کارکردگی کے بعد اب آپ اس لائق نہیں ہیں کہ آپ مزید پچ پہ کھڑے رہیں، چونکہ آپ میں وننگ سکور کی صلاحیت نہیں ہے۔ پاکستان کو اتحاد کی ضرورت ہے، یکجہتی کی ضرورت ہے، اور جو آپ قوم کو یہ بتا رہے ہیں کہ میں ایک کوئی قائد اعظم ثانی اور علامہ اقبال ثانی ہوں اور باقی سارے پاکستان کی قیادت چور، ڈاکو، غدار، کافر ہیں، معاف کیجئے، یہ رویہ جمہوریت کا رویہ نہیں ہے۔ جمہوریت یہ سکھاتی ہے کہ ہم سیاسی حریف ہوں لیکن دشمن نہ بنیں۔ ہم سب پاکستانی ہیں، مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی، جماعت اسلامی، جے یو آئی، ایم کیو ایم، اے این پی، کوئی بھی پارٹی جو بی این پی یا جتنی بھی پارٹیز ہیں، سب کے اپنے منشور ہیں اور سب آئین پاکستان کی وفادار ہیں۔ سب پاکستان کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں۔ ہمارے سیاسی نظریات جدا ہو سکتے ہیں، ہماری پالیسیز میں فرق ہو سکتا ہے، لیکن کسی پاکستان کی سیاسی جماعت کی پاکستان سے کمٹمنٹ، کہ بہتر مستقبل سے کمٹمنٹ، عوام کی غربت، بے روزگاری ختم کرنے سے کمٹمنٹ میں کوئی فرق نہیں ہے۔ لہٰذا اب ہمیں غدار بنانے، کافر بنانے کے سرٹیفکیٹ نہیں بانٹنے، ہمیں ملک کے اندر اتحاد، یکجہتی کو فروغ دینا ہے تاکہ ہم سب مل کر ملک کو ان بحرانوں سے نکالیں جن میں خان صاحب آپ نے پاکستان کو پھینک دیا ہے۔ پاکستان کی معیشت آج ہچکولے کھا رہی ہے، پاکستان کو آپ نے دنیا میں تنہا کھڑا کر دیا ہے۔ 2 اسلامی وزرائے خارجہ کی اسلام آباد میں کانفرنسیں ہوئیں، لیکن کشمیر کے اوپر کوئی سبسٹینٹیو قرارداد آپ منظور نہیں کرا سکے جس میں بھارت سے کہا جاتا کہ وہ اپنا یک طرفہ قدم واپس لے۔ 5 اگست 2019 کا وہ بلیک ڈے جب کہ بھارت نے کشمیر پہ یک طرفہ غاصبانہ قبضہ کیا، آج آپ اس کے خلاف کسی فورم پہ کوئی مؤثر آواز اٹھانے کے قابل بھی نہیں رہے۔ آپ نے سی پیک کو تباہ و برباد کر دیا ہے۔ وہ منصوبہ کہ جس نے 2020 کے بعد 9 اکنامک زونز کے ذریعے لاکھوں روزگار پیدا کرنا تھا، آج ایک بھی اکنامک زون آپ تیار نہیں کر سکے، اور آپ نے جو ملک کی معیشت کا بیڑا غرق کیا ہے، اس کے بعد کوئی بیرونی سرمایہ کار پاکستان میں اب سرمایہ کاری کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو اس لیے انشاءاللہ تعالی تحریک عدم اعتماد
عمران نیازی صاحب کو تاریخ میں پہلی بار ایک وزیر اعظم کو برطرف کر کے ڈسمس کر کے گھر بھیجے گی، چونکہ اگر ان میں عقل ہوتی تو آئی چندری گر جیسے غیر سیاسی سوچ والے وزیر اعظم کو بھی اتنی سوجھ بوجھ تھی کہ جب ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی تو انہوں نے استعفیٰ دے دیا. انہوں نے کہا میں یہ دھبا تاریخ میں نہیں ملنا چاہتا کہ آئی واز ڈسمسڈ. بٹ آئی تھنک عمران خان صاحب کے کرائمز اگینسٹ the country, against his people are so serious and so grave that he ought to be dismissed. اور اسی لیے وہ یہ فیصلہ بھی وقت پہ نہیں کر سکے کہ وہ مستعفی ہو کے خود کو اس کالک کے دھبے سے بچا سکتے. بہت شکریہ جی، تھینک یو ویری مچ.